Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. خان ساجد اقبال خان کا نام ہے شاہ بات میں خان زبیر خان پھر آ جی شاباش ساجد اقبال اور زندہ باد شکریہ ادا کرتے ہیں جناب رائے محمد نواز بھٹی صاحب آفیسر پنجاب پولیس خان رب نواز خان بلوچ صاحب بھٹی راجو آفیسر پنجاب پولیس بدی کا رفتار بالا محکمہ پنجاب پولیس کو دے دیا تھا جرائم پولیس زندہ باد صاحب شاباش کیا بات ہے رائٹ بال جی ملک رمضان بابو ملک نے بتاوا خان ساجد اقبال خان کیا بات ہے شاباش زبیر خان زندہ باد سدا پھٹی کیا بات ہے کیا بات ہے کوکر کیا بات شاباش ملک مدین کوکر زبیر خان کرابی کوکر کوکر سدا مسائل پھٹی زبیر خان پنابی ملکہ سے ملکہ شاباش ملکہ جب ہمار کیا بات ہے سلام بچی سے شاباش بار بار التماس کر رہے ہیں انتظامیہ کے نام تعاون کر سو جناب اس میچ کو فوراً بعد جناب کا میچ اپنی تیاری مکمل رکھو شاباش کوکر ویل کوکر ویل زوردار زوردار زبیر خان صاحب وصول کر سکی تقریب کیا بات کوکر کیا بات جی اس مہینے کی 14 تاریخ مقام امیش ویا سپورٹ سکیڈیا گروپ کا کل پہلا مقابلہ خان ساجد اقبال خان مقابلے واسطے زبیر خان خراج جی اور زبیر جی دوسرا مقابلہ ملک شعیب بابا خان امیش ویا
Thank you.